الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل قابل تکریم و توقیر بزرگان محترم متاع عزیز میرے نوجوان بھائیوں کوئی بھی شخص محنت کر کے ریاضت کر کے عبادت کر کے ڈگری لے کر کے تعلیم حاصل کر کے پیسہ لگا کے دولت لگا کے نبی نہیں بن سکتا کوئی شخص مال سے تعلیم سے اسباب سے ریاضت سے کسب سے محنت سے نبی نہیں بن سکتا نبی میرے رب کا انتخاب ہوتا ہے نبی میرے رب کا انتخاب ہوتا ہے اور جو نبی کی جماعت ہوتی ہے وہ بھی میرے رب کا انتخاب ہوتا ہے نبی بھی منتخب ہے نبی کی جماعت بھی منتخب ہے اور یہ بھی عجیب بات ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک نے 124,000 کم و بیش انبیاء بھیجے اور میرے رب نے مصطفیٰ کو جو جماعت دی ان کی تعداد بھی 124,000 کم و بیش ہے اگر میرے رب نے تین سو تیرہ رسول بھیجے تو پھر اللہ نے میرے محبوب کی جماعت میں بھی اصحاب بدر کی تعداد 313 رکھ کر
تمام صحابہ میں ان کو ممتاز بنا دیا. چار رسول اولو العزم پانچویں اللہ کے محبوب, تو یہاں بھی امام الانبیاء سردار نظر آئے, چار ان کے خلفاء نظر آئے. تو گزارش یہ کر رہا تھا کہ صحابہ رب کا انتخاب ہے, تو جو شخص صحابہ پر تنقید کر رہا ہے گویا وہ رب کے انتخاب پر تنقید کر رہا ہے. جو شخص نبی پر تنقید کر رہا ہے وہ گویا شخص رب کے انتخاب پر تنقید کر رہا ہے. میرے رب کا انتخاب نبوت کے لیے نبی کے منتخب کرنے میں بھی لاجواب ہے, اور میرے رب کا انتخاب مصطفیٰ کی جماعت کے لیے بھی لاجواب ہے. صحابہ کرام کو یہ مقام اور مرتبہ کیسے ملا؟ پروردگار عالم نے جبریل امین کا تذکرہ کیا, ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, جبریل تجھے میرے رحمت للعالمین بننے سے تجھے کیا فائدہ ہوا؟ تو جبریل امین کہنے لگے, اللہ کے محبوب میں ہر وقت خوف زدہ رہتا تھا کہ ابلیس نے اتنی عبادت کی اور رب کی بے نیازی دیکھ کر کے اسے روندہ درگاہ بنا دیا, تو مجھے ڈر تھا کہ کہیں مجھ سے کوئی ادنا سی لغزش کہیں نہ آ جائے اور میں رب کی نظروں میں گر نہ جاؤں. لیکن جب آپ تشریف لائے تو آپ کے تشریف لانے کی وجہ سے میرے رب نے مجھ پہ بھی کرم کر دیا. آپ کے تشریف لانے سے رب نے مجھ پہ کرم کر دیا, اور وہ کرم کس طرح؟ وہ کرم یوں کیا کہ رب العالمین نے فرمایا, اِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ ذِي قُوَّةٍ عِنْدَ ذِي الْعَرْشِ مَكِينٍ مَطَاعٍ ثَمَّ أَمِينٍ, کہ مجھے میرے رب نے کریم کہا, مجھ کو میرے رب نے امین کہا, مجھ کو میرے رب نے مطاع کہا کہ میری تابعداری کرتے ہیں ملائکہ. تو جب میرے رب نے مجھے امین کہہ کر کریم کہہ کر پکارا تو مجھے یقین ہو گیا کہ میرا رب میرے ساتھ راضی رہے گا, اس لیے کہ قرآن نے قیامت تک باقی رہنا ہے, تو مجھے یقین ہو گیا کہ میرے رب کی رضا بھی پھر قیامت تک میرے ساتھ باقی ہے. جبریل امین کو مقام ملا, جبریل امین کو یہ مقام ملا اتنا بڑا, کریم کہا, قوت والا کہا, مطاع کہا, امین کہا. کیوں؟ اس لیے کہ جبریل نے قرآن رب سے لے کر مصطفیٰ تک پہنچایا. جبریل امین نے قرآن رب سے لے کر مصطفیٰ تک پہنچایا, اس قرآن کی نسبت سے میرے رب نے جبریل کو بھی مقام عطا کر دیا. تو جس نے رب سے قرآن لیا
मुस्तफ़ा तक पहुंचाया, वो करीम भी बन गया, वो कुव्वत वाला भी बन गया, वो अमीन भी बन गया। तो जिसने मुस्तफ़ा से लेकर कुरान सारी उम्मत तक पहुंचाया वो कितने मकाम वाला होगा। याद रखो कि सहाबा की जमात ने जो सबसे बड़ा काम कि वो कुरान जो अल्लाह ने जिब्रील अमीन के तवस्सुत से मुस्तफा के कल्ब अतहर तक पहुंचाया, तो मुस्तफा से लेकर उम्मत तक मुस्तफा के यारों ने पहुंचाया। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फिर फरमा दिया कि जो इनको महबूब रखेगा वो मुझे महबूब रखेगा, जो इनसे बुग्ज करेगा उसका बुग्ज बुनियादी तौर पर मुझसे होगा, इनकी मोहब्बत की वजह भी मैं हूं, इनके बुग्ज की वजह भी मैं हूं। लिहाजा सहाबा किराम की जमात को मेरे रब ने अजमतों वाली किताब में तारुफ करवाया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل। पूरे कुरान करीम में रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें ग्रामी मुकम्मल यहां मिलेगा। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अब जब अपने नबी का जिक्र किया होना ये चाहिए था मेरा रब बताता कि ये मेरा नबी है, ये शान वाला है, ये मकाम वाला है, ये बुलंदियों वाला है, ये जमाल वाला है, ये कमाल वाला है। नबी की सीरत को बयान किया जाता, नबी के आदल का तज़करा होता, नबी की सदाकत का तज़करा होता, नबी की हया का तज़करा होता, नबी की जुर्रत का तज़करा होता, नबी की सखावत का तज़करा होता, नबी की फकाहत का तज़करा होता। लेकिन मैं देखता हूँ कि रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में जो उसलूब अपनाया, फरमाया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, आगे जिक्र क्या, बस ये तारुफ करें मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। सब कहते सल्लल्लाहु बुलंद आवाज से और बुलंद आवाज से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब यहां पे ना नबी की सदाकत का, अदालत का,
نہ نبی کی حیا کا نہ نبی کی شجاعت کا ذکر. رب العالمین نے اپنے نبی کا تعارف بڑے عجیب انداز میں کروایا. اللہ اللہ اللہ. فرمایا والذین معہ اگر تم میرے نبی کا تعارف پوچھنا چاہتے ہو, اگر میرے نبی سے تعارف حاصل کرنا چاہتے ہو, والذین معہ نبی کی جماعت کو دیکھ لیا کرو, تمہیں میرے محبوب کا تعارف ملتا جائے گا. اگر میرے نبی کی صداقت کی ادا کو دیکھنا ہے, ابو بکر کو دیکھ لیا کرو, میرے نبی کی عدالت کو دیکھنا ہے تو عمر کو دیکھ لیا کرو, میرے نبی کی حیا کو دیکھنا ہے تو عثمان کو دیکھ لیا کرو, میرے نبی کی شجاعت کو دیکھنا ہے تو علی کو دیکھ لیا کرو, میرے نبی کی فقاہت کو دیکھنا ہے تو عبداللہ ابن مسعود کو دیکھو. جب نبی کے شاگردوں میں حیا کا, وفا کا, جرت کا, امانت کا, دیانت کا, عدالت کا, صداقت کا یہ عالم ہے تو استاذ کا عالم کیا ہوگا؟ پھر استاذ کا عالم کیا ہوگا؟ والذین معہ نسبت کر دی مصطفیٰ کی طرف, والذین معہ اگر میرے نبی کو جاننا چاہتے ہو تو نبی کے یاروں تک پہنچو, جن کے دلوں میں میرے نبی کی محبت ہوگی اسے میرے نبی کے یاروں سے بھی محبت ہوگی. ہاں, معراج والی رات, معراج والی رات جناب جبریل امین رفیق سفر بنے, معراج والی رات جناب جبریل امین رفیق سفر بنے تو پھر کیا ہوا؟ ایک مرحلہ آیا, ایک مقام آیا کہ جبریل امین رک گئے. اللہ کے محبوب, میں اس سے آگے نہیں جا سکتا. ایک قدم بھی آگے بڑھاؤں گا جل جاؤں گا, لیکن معراج والا ساتھی سید الملائکہ بن گیا اور ہجرت والا ساتھی جب سفر کا آغاز, ہائے ہائے, یہ بھی بڑا عجیب منظر تھا. مکہ والوں کی امانتیں مصطفیٰ کے پاس, جان کے دشمن ہیں لیکن نبی کو امین مانتے ہیں, امانتیں وہاں رکھواتے ہیں. اصحاب سیر نے لکھا اس وقت سفر جایا کرتے تھے, مہینوں لگ جایا کرتے تھے, اور جن کے گھر میں کوئی نہیں ہوتا وہ اپنی جوان بیٹیاں اصحاب مصطفیٰ کے گھر رکھ جایا کرتے تھے کہ ان کی عزت محفوظ رہے گی, اب یہاں بھی امانتیں, مشرکین کی امانتیں. اللہ کے محبوب نے سفر کا ارادہ کیا, وہ ساری امانتیں رحمت دو عالم نے سیدنا علی کے سپرد کر کے فرمایا, علی
یہ امانتیں ان تک صبح پہنچا کر میرے پاس مدینے آ جانا۔ اللہ کا نبی مکہ کے مشرکوں کی امانتیں سیدنا علی کو سپرد کر رہے ہیں، اور اسی عالم میں کائنات کا رب اپنے محبوب جیسی امانت ابو بکر کے سپرد کر رہے ہیں۔ ابو بکر، یہ امانت تو نے مدینہ پہنچانی ہے، ابو بکر کی وفاؤں پہ قربان جاؤں۔ جبریل معراج والی رات سدرت المنتہی پہ رک گیا، ابو بکر غار کا بھی ساتھی ہے، مزار کا بھی ساتھی ہے۔ تو پھر کہنے دیں کہ فلک نے انبیاء کے بعد، فلک نے انبیاء کے بعد کب تجھ سا بشر دیکھا۔ فلک نے، ابو بکر، فلک نے انبیاء کے بعد کب تجھ سا بشر دیکھا، زمانے نے، زمانے نے صدا تجھ کو نبی کا ہم سفر دیکھا، زمانے نے صدا تجھ کو نبی کا ہم سفر دیکھا۔ سفر ہو یا حضر ہو، غار ہو یا گنبد خضرا، جہاں آقا، جہاں آقا نظر آئے، جہاں آقا نظر آئے تجھے سب نے ادھر دیکھا۔ ابو جال کھوجی کو لے کر تلاش کرتے کرتے غار سور کے نیچے تک پہنچ گیا، اور کھوجی کہنے لگا یہاں تک دونوں آئے۔ آگے ابو بکر کے پاؤں نظر آ رہے، نشان نظر آ رہے، اللہ کے محبوب کے پاؤں کے قدمین کے نشان نہیں ہے۔ ابو جال کہنے لگا میں 13 سال مکے میں یہ مشاہدہ کر چکا ہوں، جہاں محمد مصطفیٰ ہوتے ہیں وہاں ابو بکر صدیق ہوتے ہیں، جہاں ابو بکر صدیق ہوں گے وہیں پہ محمد مصطفیٰ ہوں گے۔ تو اپنے علم کی بنیاد پہ کہہ رہا ہے، میں اپنے تجربے کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، جہاں ابو بکر ہوگا وہاں محمد مصطفیٰ ہوں گے۔ سفر ہو یا حد، غار ہو یا گنبد خضرا، جہاں آقا نظر آئے تجھے سب نے ادھر دیکھا، وہ جس کے حسن کے آگے فلک کا چاند شرمائے۔ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ جس کے حسن کے آگے فلک کا چاند شرمائے، تیری جھولی میں، ہائے ہائے، تیری جھولی میں غار ثور نے ایسا قمر دیکھا، تیری جھولی
थोर ने ऐसा कमर देखा जहां आका नजर आए तुझे सबने उधर देखा। रहमते दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबा दिया। रहमतों वाले नबी ने फरमाया मुझ पे जिस जिस ने एहसान किया मैंने उस एहसान का बदला उसे दे दिया, लेकिन अबू बकर तेरे एहसानात मुझ पे इस कदर हैं कि मैं तेरे एहसानात का बदला नहीं चुका सकता। मेरा रब अपनी शान के मुताबिक तुझको तेरे एहसानात का बदला अता फरमाए। अब एक तरफ तो मकाम ये है और दूसरी तरफ इस्लामाबाद में एक जाकिर बड़ी मजलिस में रहमते दो आलम के इस जान निसार वफादार खलीफतुल मुस्लिमीन खलीफा अव्वल सैयदना अबू बकर को अल अयाज़ु बिल्ला बड़ी मजलिस में काफिर कहता है। कहां खड़े हैं मेरे दोस्त? पाकिस्तान की 73 साल तारीख में, 73 साल तारीख में ऐसा नहीं हुआ कि यूं असहाबे मुस्तफा को स्टेजों पर खड़े होकर गालियां दी जाएं। किताबों में तो हमने पढ़ा, रिसालों में पढ़ा, लेकिन यूं किसी को हिम्मत नहीं हुई कि असहाबे मुस्तफा को एलल एलान गालियां दें, गालियां भी काफिर कहे और फिर कहें कि इस मुल्क के अंदर फिरकावारियत का इफरीत ना फैले। हम ये समझते हैं कि इसके पीछे कुछ नादीदा कुव्वतें जानबूझकर पाकिस्तान की इस फजा को फिरकावारियत के इफरीत की तरफ धकेलना चाहते हैं और आज पूरे पाकिस्तान और पूरी रियासत जम्मू व कश्मीर में एक एक फर्द पूरे ही कुव्वत ईमानी के साथ ये वाशगाफ कर देना चाहता है कि नबी की नामूस पर भी ये उम्मत कभी कंप्रोमाइज नहीं करेगी और नबी के सहाबा पर भी ये उम्मत कभी कंप्रोमाइज नहीं करेगी। आप तायीद करते हैं? मेरे काबिल एहतराम दोस्तों, अब ये बकवास करके बजाय इसके को गिरफ्तार किया जाता, बजाय इसके के उसे इबरत का निशान बनाया जाता, रातों रात उसे यहां से मुल्क से निकाल दिया गया, उसे बर्तानिया पहुंचा दिया गया, फिर बात यहीं पे खत्म हो जाती, इत्तेफाक कह देते। लेकिन 10 मुहर्रम को कराची में एक बड़े जम्मे गफीर में एक और बदबख्त उठता है और उठकर सैयदना अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हु को, सैयदना मुआविया इब्ने सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हुमा को ऐलानिया तौर पर लानत भेजता है जो मुस्तफा के दस्ते मुबारक के पास बैठकर अल्लाह के महबूब ने फरमाया कि जिसने हालत ईमान में मुझे देखा अल्लाह ने उस पर जहन्नम की आग हराम करार दी है, जिसके लिए अल्लाह के महबूब ने फरमाया
کہ یہ معاویہ تجھے رب دنیا اور آخرت میں عزتیں عطا کرے گا. اور اس کا پس منظر بڑا عجیب. امام الانبیاء کے پاس غسان کا شہزادہ آتا ہے ملاقات کے لیے, اسلام قبول نہیں کرتا, خیر سگالی کے جذبات لے کر. تو جب جانے لگتا ہے تو کہتا ہے اللہ کے محبوب میں نے آپ کے لیے کچھ ہدیہ لایا تھا, اگر آپ قبول فرما دیں. تو اللہ کے محبوب نے اس کا دل رکھتے ہوئے ہدیہ قبول فرمایا. کہنے لگا شہر سے باہر ہے کوئی 5-6 میل کے فاصلے پہ میرا قافلہ رکا ہوا ہے, وہاں پہ ہے, تو کسی خادم کو بھیجیں تو وہ لے آئے. تو آپ کے قریب حضرت معاویہ بیٹھے ہیں. کہا معاویہ جاؤ اس کے ساتھ. تو حضرت معاویہ فرماتے ہیں کہ میرے جوتے مسجد کے دوسری طرف تھے, مصطفیٰ کا حکم آ گیا جاؤ اس کے ساتھ, تو میں نے اتنی دیر پسند نہ کی کہ جوتا لینے میں شاید دیر ہو جائے مصطفیٰ کا حکم قبول کرنے میں. اللہ, میں دوڑ کے پہنچا اس کے ساتھ, چل پڑا مسجد سے باہر نکلے. عرب کی تپتی ہوئی زمین ہے, پاؤں جلنے لگے. تو میں نے اسے کہا یا تو اپنے جوتے مجھے دے دو, میں پیدل چل رہا ہوں تو سواری پہ ہے, یا اپنی سواری پہ مجھے ساتھ بٹھا دو. اس نے کہا کہ غلام کو میں اپنا جوتا دوں؟ بادشاہ کا جوتا غلام پہنے, یہ نہیں ہو سکتا. پھر کہا کہ اپنے ساتھ ایک کمی اور ایک غلام کو اپنے ساتھ بٹھاؤں, یہ بھی نہیں ہو سکتا. خاموشی سے سفر کیا, پاؤں پہ آبلے پڑ گئے, لیکن مصطفیٰ کے حکم میں ایک سیکنڈ تاخیر برداشت نہیں کی. واپس آئے, اللہ کے محبوب تک چیز پہنچائی, ساتھ واقعہ بیان کیا. تو محبوب دو عالم نے فرمایا تجھے اللہ اس برداشت اور اس صبر پہ اللہ تجھے دنیا میں بھی صلے عطا کریں گے, آخرت میں بھی عطا کریں گے. پھر قدرت کا نظام ہے, حضرت معاویہ گورنر بنے, پھر امیر المومنین بن گئے, اور وہ غسان کا شہزادہ بادشاہ بن کر گرفتار ہو کر معاویہ کے پاس آ گیا. گرفتار ہو کر آ گیا تو گرفتاروں میں جب دیکھا پہچان لیا, کہا کہ اسے مہمان خانے میں رکھو, اس کو بادشاہوں جیسا پروٹوکول دو, اسے عزت دو, اسے احترام دو. اور جب کئی دن گزر گئے تو اس سے ملاقات کی, کہا کیا تجھے یاد ہے کہ تیری میری کہیں ملاقات ہوئی ہے؟ غور سے دیکھنے لگا, کہنا لگتا ہے کہیں ہوئی تو ہے, کہیں ہوئی تو ہے. کہا یاد کر وہ سفر جب تو مصطفیٰ کی بارگاہ میں آیا تھا, تو تیرے ساتھ ایک نوجوان دوڑتا ہوا جا رہا تھا, تجھ سے کہہ رہا تھا جوتے دے دے, گرمی بہت ہے, پاؤں جل رہے ہیں. میں وہی معاویہ ابن سفیان ہوں, آج میرے رب نے مجھے اقتدار عطا کیا. تجھے اقتدار نہیں تھا, چھوٹی سی سواری تھی, جوتا تھا, وہ نہیں دیا. آج اللہ نے جب مجھے اقتدار دیا ہے نا, تو اس کے بدلے میں تجھے آزاد بھی کرتا ہوں, اور تیرے اعزاز میں جتنے تیرے ساتھی گرفتار ہوئے سب کو آزاد کرتا ہوں. اور جب مصطفیٰ کے غلام کی یہ شان دیکھی تو کہا اب آزاد ہو کے کیا کہاں جائیں گے, اپنے نبی کا غلام پہلے بنا دو, سب کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتے ہیں.
جنہوں نے زندگی اسلام کی اشاعت اور ترویج کے لیے گزاری ان کو آج اگر کوئی منہ بھر کے تو اس پاکستان میں کافر اور لعنت کے لیے کہ الفاظ استعمال کرے تو میں پورے وسوخ کے ساتھ پورے دھیان کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان اور کشمیر کا رہنے والا مسلمان باقی تمہارے للے تللی کو شاید برداشت کر لے لیکن مصطفیٰ کی ناموس پر سودا نہیں کریں گے۔